शादी। मैक्सिम गोर्की। रोम और जेनेवा के दरमियान एक छोटे से स्टेशन पर कंडक्टर ने हमारे दर्जे का दरवाज़ा खोला और एक मैले कुचैले कालक भरे इंजन में तेल डालने वाले की मदद से उसने एक मुख्तसर से काने बूढ़े को तकरीबन गोद में लेकर अंदर पहुंचा दिया। बहुत ही बूढ़ा है, वो दोनों खुशतबई से मुस्कुराते हुए हम आवाज़ होकर बोले। लेकिन बूढ़ा खूब चाको चौबंद साबित हुआ। अपने झुर्रियों वाले हाथ की जुंबिश से अपने मददगारों का शुक्रिया अदा करके उसने बशाशत आमेज शाइस्तगी से अपने सफ़ेद बालों वाले सर पर से फटा पुराना हैट उतारा और अपनी तेज़ आंखों से सीटों की तरफ देखते हुए पूछा, मुझे इजाज़त है? मुसाफिर एक तरफ को हो गए और वो इत्मीनान का सांस लेकर सीट पर बैठ गया। उसने अपने हाथ अपने हडियाले घुटनों पर रख लिया और वो अपने पोपले मुंह से खुशतबई के साथ मुस्कुराने लगा। दूर जा रहे हो बूढ़े बाबा? मेरे साथी ने उससे पूछा। नहीं नहीं, बस यहाँ से 3 स्टेशन दूर, बूढ़े ने आमादगी से जवाब दिया। मैं अपने पोते की शादी में जा रहा हूँ। चंद ही मिनट बाद वो पहियों की हमाहंग ताल के साथ साथ हमें अपनी कहानी सुना रहा था और एक तूफानी दिन में हिलती हुई टूटी डाल की तरह झूमता जा रहा था। मैं लेगोरियन हूँ, उसने कहा। हम लेगोरियन बड़े हट्टे कट्टे ताकतवर लोग हैं। मुझे ही ले लो। मेरे 13 बेटे और 4 बेटियां हैं और मैं नहीं जानता कि पोते पोतियां नवासे नवासियां कितने हैं। अब ये दूसरे की शादी हो रही है, अच्छा है ना? और हम सबको बहुत फखरिया अपनी वाहिद आंख से देखते हुए, जो धुंधली होने के बावजूद अभी तक हंसती बोलती हुई थी, उसने कहा, देखो, मैंने अपने बादशाह और अपने मुल्क को कितने बहुत से आदमी दिए हैं। मेरी आंख कैसे फूटी? ओह, यह बहुत दिन पहले की बात है। मैं उस वक्त टांग बराबर का छोकरा था, लेकिन उस वक्त भी मैं अपने बाप का हाथ बटाता था। वो अंगूरों के बाग में मिट्टी खोद रहा था। हमारी तरफ मिट्टी सख्त और पथरीली है और बहुत ज़्यादा मेहनत और तवज्जो चाहती है। उस वक्त उसकी कुदाल के नीचे से एक पत्थर उचट कर ठीक मेरी आंख में आ लगा। मुझे याद नहीं कि मुझे तकलीफ का एहसास हुआ था या नहीं, लेकिन उस दिन खाना खाते हुए मेरी आंख बाहर निकल पड़ी। सेनियोर, वो बहुत ही खौफनाक चीज़ थी। मेरे घर वालों ने उसे दोबारा अंदर घुसा दिया और उस पर रोटी की गर्म पट्टी बांध दी, लेकिन सब कुछ बेकार साबित हुआ। आंख खत्म हो चुकी थी। बूढ़े ने अपने जर्द लटके हुए गालों को खूब जोर जोर से रगड़ा और एक दफ़ा फिर वही शगुफ्ता खुशदिलाना मुस्कुराहट उसके होठों पर खेल गई। उस ज़माने में इतने बहुत से डॉक्टर नहीं होते थे जितने आजकल होते हैं, और लोग बेवकूफ़ी से ज़िंदगी बसर करते थे। हाँ बिल्कुल, मगर शायद वो ज़्यादा नेक दिल, ज़्यादा मेहरबान होते थे। उस वक्त उसके कानी आंख वाले चमड़े के से सख्त चेहरे से, जिस पर बहुत गहरी गहरी झुर्रियाँ पड़ी थीं और काई की तरह के सब्जी माइल सफ़ेद बाल उगे हुए थे, चालाकी और फताहमंदी झलकने लगी। जब कोई मेरी सी लंबी उम्र तक जिंदा रहे तो वो लोगों के मुतालिक जो कुछ सोचता है वो कह भी सकता है। क्या ख्याल है आप लोगों का? उसने एक सियाह टेढ़ी मेढ़ी उंगली उठाई, जैसे किसी को सरजनिश कर रहा हो। सेनियोर, मैं आपको लोगों के मुतालिक कुछ बताता हूँ। जब मेरा बाप मरा तो मैं 13 बरस का था और जितना अब हूँ उससे भी ज़्यादा छोटा था। लेकिन मैं बड़ा चाको चौबंद लड़का था और काम करने में बिल्कुल अनथक। यही था वो कुल सरमाया जो मुझे बाप से विरसे में मिला था, क्योंकि हमारी ज़मीन और मकान तो कर्ज चुकाने के लिए बेच बाच दिए गए थे। सो इस तरह रखता था मैं, एक आंख और 2 हाथ और अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। और मुझे जहाँ कहीं और जैसा भी काम मिल जाता था मैं वही कर लेता था। कठिन ज़रूर थी यह ज़िंदगी, मगर जवानी कठिनाइयों से भला कब डरती है, ठीक है ना? 19 साल की उम्र में मैं उस लड़की से मिला जिससे प्रेम करना मेरे मुकद्दर में लिखा था। वो भी मेरी ही जितनी गरीब थी, लेकिन वो मुझसे ज़्यादा मजबूत और हट्टी कट्टी थी। वो अपनी बूढ़ी और बीमार माँ के साथ रहती थी और मेरी ही तरह जो काम भी मिल जाता था वही कर लेती थी। वो कोई ख़ास खूबसूरत तो न थी, लेकिन वो दिल की नेक थी और बड़ी अक्लमंद। और उसकी आवाज़ बड़ी खूबसूरत थी और वो कितना अच्छा गाती थी, बिल्कुल एक कलाकार की तरह। और अच्छी आवाज़ बड़ी दौलत है, और मैं भी एक ज़माने में बुरा नहीं गाता था। आओ हम शादी कर लें, एक दिन मैंने उससे पूछा। नहीं काने, ये बड़ी बेवकूफ़ी होगी, उसने रंजीदा होकर जवाब दिया। न तुम्हारे पास कुछ है न मेरे पास, हम गुजारा किस चीज़ पर करेंगे? और ये बिल्कुल सच बात थी। हम दोनों में से एक के पास भी एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी। लेकिन आशिक माशूक को जवानी के ज़माने में किस चीज़ की ज़रूरत होती है? आप तो खुद ही जानते हैं, मोहब्बत की ज़रूरियात बहुत थोड़ी होती हैं। मैंने इसरार किया और जीत मेरी हुई। हाँ, शायद तुम ठीक ही कहते हो, आखिरकार मेरी ईदा ने कहा।
اگر اب جب کہ ہم الگ الگ رہتے ہیں مقدس ماں مریم ہماری مدد کرتی ہیں، تو جب ہم ساتھ رہیں گے تو ان کے لیے ہماری مدد کرنا اور کتنا زیادہ آسان ہو جائے گا۔ اس طرح ہم پادری کے پاس گئے۔ یہ بالکل پاگل پن ہے، پادری نے کہا۔ کیا لیگوریا میں بھیک منگوں کی کچھ کمی ہے؟ بدقسمت لوگوں، شیطان کی ترغیبوں میں نہ پھنسو، ورنہ تمہیں اپنی کمزوری کا بہت بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ ہماری بستی کے نوجوانوں نے ہماری ہنسی اڑائی، بوڑھوں نے ہمیں برا بھلا کہا، لیکن جوانی دیوانی تو ہوتی ہی ہے، اور اپنی طرح سے عقل مند بھی۔ شادی کا دن آن پہنچا۔ اس روز بھی ہم پچھلے روز سے زیادہ امیر نہیں تھے، اور ہمیں یہ تک معلوم نہیں تھا کہ ہم اپنی سہاگرات کہاں گزاریں گے۔ چلو کھیتوں میں چلیں گے، ایدا نے کہا۔ کیا حرج ہے؟ خدا کی ماں تو سبھی لوگوں پر مہربان ہے، چاہے وہ کہیں ہوں۔ ہم نے فیصلہ کر لیا کہ دھرتی کو اپنا بچھونا اور آسمان کو اپنا پلنگ پوش بنائیں گے۔ اور اب ایک اور کہانی شروع ہوتی ہے سینیور۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ غور سے سنیے، کیونکہ یہ میری اتنی بڑی عمر کی بہترین کہانی ہے۔ ہماری شادی سے ایک روز پہلے صبح سویرے بوڑھے کیوانی نے، جس کے لیے میں نے بہت کافی کام کیا تھا، مجھ سے زیر لب بدبداتے ہوئے کہا، کیونکہ وہ اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کا ذکر کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ لوگوں، تمہیں بھیڑ بکریوں کا پرانا باڑا صاف کر لینا چاہیے۔ وہاں کچھ صاف پیال بچھا دو، وہ خشک ہے اور سال بھر سے زیادہ عرصے سے بھیڑیں وہاں نہیں رکھی گئی ہیں، لیکن اگر تم اور ایدا وہاں رہنا چاہتے ہو تو اسے صاف ہی کر لینا بہتر ہے۔ اور لیجئے، ہمارے پاس گھر بھی ہو گیا۔ جس وقت میں بھیڑوں کے باڑے کو صاف کرنے میں مشغول تھا، ساتھ ہی ساتھ گاتا بھی جا رہا تھا، تو دروازے پر کوستیانزیو بڑھئی آ کر کھڑا ہوا اور پوچھنے لگا، تو تم اور ایدا یہاں رہو گے، لیکن تمہارا پلنگ کہاں ہے؟ میرے یہاں ایک زائد پلنگ پڑا ہوا ہے، صفائی کر چکو تو آ کر لے جانا۔ جب میں اس کے پاس جا رہا تھا تو بدمزاج ماریا، جس نے ایک دکان کھول رکھی تھی، چیخ کر بولی، شادی کر رہے ہیں بے وقوف کہیں کے، اور گھر میں تکیے کے غلاف اور چادر کے نام دھجی بھی نہیں۔ تم بالکل ہی پاگل ہو کانے۔ خیر، اپنی دلہن کو میرے پاس بھیج دینا۔ اور لنگڑا ایتورے ویانو، جو ہمیشہ گٹھیا اور بخار کا شکار رہتا تھا، اپنی دہلیز پر کھڑے کھڑے چلا کر اس سے کہنے لگا، اور ذرا اس سے یہ تو پوچھو کہ اس نے مہمانوں کے لیے کتنی شراب مہیا کی ہے۔ اوفو، لوگ اتنے لاپرواہ کیسے ہو سکتے ہیں؟ بوڑھے کے گالوں کی گہری جھریوں میں سے ایک کے اندر ایک تابندہ آنسو چمکنے لگا۔ اس نے اپنا سر پیچھے ڈال دیا اور ایک بے آواز ہنسی ہنسنے لگا۔ اس کا نوکیلا کندھا ہل رہا تھا اور اس کے چہرے کی لٹکی ہوئی کھال کانپ رہی تھی۔ او سینیور، سینیور، اس نے طفلانہ مسرت سے ہاتھ ہلاتے اور ہنسی سے بےتاب ہوتے ہوئے کہا، شادی کی صبح ہمارے پاس وہ سب کچھ تھا جس کی گھر کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ کنواری مریم کا ایک مجسمہ، برتن، چادریں، غلاف، فرنیچر، غرض ہر چیز موجود تھی۔ میں قسم کھا کر کہتا ہوں، ایدا رو رہی تھی اور ہنس رہی تھی، اور میں بھی، اور دوسرے سب لوگ ہنس رہے تھے، کیونکہ شادی کے دن رونا منحوس ہے۔ سینیور، لوگوں کو اپنا کہنے کا حق رکھنا یہ بہت ہی خوشگوار بات ہے، اور لوگوں کو اپنا عزیز اور قریب اور پیارا محسوس کرنا اس سے بھی بہتر بات ہے۔ ان لوگوں کو جن کے نزدیک آپ کی زندگی ایک مذاق نہیں ہے اور آپ کی مسرت ایک کھیل نہیں ہے۔ اور کیا ہی زوردار شادی تھی وہ بھی، کیا ہی بڑھیا دن تھا وہ بھی۔ پوری بستی کے لوگ اس تقریب میں شریک ہوئے، اور ہر شخص ہمارے اس بھیڑوں کے باڑے میں آیا جو یکبارگی ایک عالی شان محل ہو گیا تھا۔ ہمارے پاس سب کچھ تھا، شراب اور پھل، گوشت اور روٹی، اور ہر شخص نے خوب کھایا پیا، اور ہر ایک مست اور سرخوش تھا۔ یہ سینیور اس وجہ سے تھا کہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنے سے بہتر اور زیادہ بڑی خوشی کوئی نہیں ہو سکتی۔ میرا یقین کیجئے، اس سے زیادہ عمدہ چیز اور کوئی نہیں ہے۔ اور پادری بھی آئے، انہوں نے بڑی اچھی تقریر کی۔ انہوں نے کہا، یہاں دو آدمی ہیں جنہوں نے آپ سب کے لیے کام کیا ہے، اور آپ لوگوں نے بھی اس دن کو ان کی زندگی کا بہترین دن بنانے کے لیے اپنے طور پر حد المقدور سب کچھ کیا، اور ایسا ہی ہونا بھی چاہیے، کیونکہ انہوں نے آپ کے لیے کام کیا ہے، اور کام تانبے اور چاندی کے سکوں سے زیادہ اہم چیز ہے۔ کام ہمیشہ اس اجرت سے زیادہ اہم ہوتا ہے جو کام کرنے والے کو ملتی ہے۔ روپیہ پیسہ ہاتھ کا میل ہے، مگر کام دائم و قائم ہے۔ یہ لوگ خوش دل اور منکسر مزاج ہیں، ان کی زندگی کٹھنائی میں گزری ہے، مگر یہ کبھی حرف شکایت زبان پر نہیں لائے۔ آئندہ ان کی زندگی اور بھی سخت ہوگی، مگر یہ آئندہ بھی شکایت نہیں کریں گے۔ آپ لوگ ان کی ضرورت کی گھڑی میں ان کے آڑے آئیں گے۔ ان کے پاس اچھے دست و بازو ہیں، اور ان سے بھی اچھے دل ہیں، اور انہوں نے میرے اور ایدا کے اور پوری بستی کے لوگوں کے متعلق بہت سے تعریفی کلمات کہے۔ بوڑھے نے اپنی اس آنکھ سے جو ایک دفعہ پھر جوان ہو گئی تھی ہم سب کو دیکھا۔ لیجئے سینیور، میں نے آپ کو لوگوں کے بارے میں کچھ نہ کچھ بتا دیا ہے۔ اچھا مزیدار قصہ تھا نا؟